دہلی اوپن ڈبیٹ چلان پتہ ووک دکر کرو کت پت کن دہ نفر وچان کر نیرن ہوکن رٹو پتہ ووت تم سیو بناو تمس پہ ہر کان چیز اس دن گر اور ام سلم گر گو تھوڑا بہت بیمار داری پہ گو امس آباس ام خطر آج ام غرض خطر آمت کہ یہ فاروق احمد حاجی فاروق احمد میر صاحب پارلیمنٹ الیکشنس تلمت یعنی زی کانگریس کے طرف بہت تمام لوکن پن طرف اپیل کر کہ سہ کرو بار اکثریت ست کامیاب کوتا مار داڑا آس کر ام خطر ام خطر چھسا بہ منگا حلم داری چھسا بہ ونا کہ ووٹ ترو کانگریس بنو یہ بار اکثریت ست تھی وچو یم سن لیڈر یم بنائے پن گھر یمن درد کی یل الیکشن واتا ادھے پہ یاد دوستن اپیل کر کہ تھی کرو اگر تھی گھر پتہ گھر تیو یم دہن محنت کر گھر پتہ گھر گھو مگر پی ڈی پی ایس تو باقی پارٹی صرف یہ کانگریس کنڈیٹ یہ بنو یہ بار اکثریت سے کامیاب ان والس وقت مز اگر انشاء اللہ اللہ تعالیٰ مدد دیت ہندوستان مز کانگریس میجارٹی مز آئی یہ گو تک وعدہ جموں کشمیر کو ہم نیا بنائیں گے انشاء اللہ اللہ تعالیٰ کی مدد بی جے پی لیے ہمارے لیے خطرہ ہے اسٹیٹ پریزیڈنٹ آل انڈیا راہل گاندھی فرینڈز ایسوسیشن کی طرف سے آج ہم نے پروگرام رکھا ٹنگ مرگ دھرور میں اس لیے ہم نے یہ پروگرام رکھا ہے کہ ہم 11 تاریخ کو یہاں الیکشن ہے ہمارا کینڈیڈیٹ ہے فاروق حاجی فاروق احمد صاحب جو کپوارہ کا رہنے والا ہے میں نے لوگوں سے اپیل کی ہے ان کو باری اکثریت سے کامیاب بنائی باقی جو رہ گئی پی ڈی پی اور بی جے پی سرکار نے انہوں نے جموں کشمیر کو برباد کیا ہے تباہی پہ دانے پر لایا ہے وہ اسی سال میں پورے ہندوستان میں کانگریس میجارٹی میں آئیں گے لیڈر ہوگا وہ پرائم منسٹر ہوگا یہاں بھی جموں کشمیر میں نیکسٹ سرکار اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا نیکسٹ سرکار ہوگی وہ کانگریس کی